امریکہ میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابقہ کھلاڑی مختلف ریاستوں کا دورہ کر رہی ہیں۔ آپ کو مکمل ڈیٹیل دیتا ہوں، تو اس لیے اس ویڈیو کو آپ نے کہیں پر بھی سکپ نہیں کرنا۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، مصباح الحق اور یونس خان کا کہنا ہے کہ پاکستان ٹیم اگر فوکس کرے تو وہ چیمپئن شپ بھی جیت سکتی ہے اور ورلڈ کپ کی حقدار بھی بن سکتی ہے۔ یہ سنیے ان کا انٹرویو۔ ہماری اچھی ٹیم ہے ٹی ٹوینٹی کے حوالے سے، ابھی کی پرفارمنس کو آپ بالکل ذہن سے نکال دیں، لاسٹ دو سیریز میں کچھ ایکسپیریمنٹس ہو رہے ہیں، تو مجھے لگتا ہے پاکستان ہمیشہ ایک اسٹرانگ ٹیم ہے اسپیشلی ٹی ٹوینٹی کے حوالے سے، اور یہاں کی جو کنڈیشن ہیں اور ویسٹ انڈیز کی کنڈیشن ہیں وہ ایسی ہے کہ وہاں پہ پاکستان اینڈ تک جا سکتا ہے، فائنل کھیل سکتا ہے، جیت بھی سکتا ہے۔ پاکستان کو ابھی جو آگے میچ ہیں آنے والے، ان ورلڈ کپ کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس طریقے سے پریپیئر کریں، اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رہے، اور ریسورسز ایسے ہیں کہ آپ اچھا پرفارم کر سکتے ہیں، اچھا کھیلے، ٹیم کے لیے کھیلے، اور جو برانڈ کی کرکٹ کھیلنی چاہیے ٹی ٹوینٹی میں وہ کھیلیں گے، تو میرے خیال سے کہیں نہ کہیں سیمی فائنلس میں جا سکتی ہے پاکستان ٹیم، کیونکہ پاکستان ٹیم وہ وائٹ ٹیم ہے۔ اگر میں دیکھوں پاس جتنے بھی ورلڈ کپ ہوئے ہیں ٹی ٹوینٹی کے، اس میں کہیں نہ کہیں وہ پک کرتی ہے، اور جیسے لاسٹ ٹائم وہ کہیں نظر نہیں آ رہی تھی اور پھر فائنلس میں پہنچ گئی۔